وزیراعظم کے فیصلے کے اثرات نظر آنے لگے، معاشی ٹیم کے نئے سربراہ پر اعتماد کا اظہار، اسٹاک مارکیٹ میں تیزی، پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 480 پوائنٹس کا اضافہ دیکھنے میں آیا، پہلے سیشن کے اختتام پر 100 انڈیکس میں 600 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ دیکھنے میں آیا، دن کا اختتام 37,292 پوائنٹس پر بند ہوا۔